بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد: إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت، أنت الميسر لكل يسير وأنت على كل شيء قدير. يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين. سب حضرات سلام کی نیت سے درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. الله اكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واصيلا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سامعین محترم، عزیز طلباء کرام، علماء کرام، سٹیج پر بیٹھے ہوئے اکابرین، جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے، آج کا یہ پروگرام تعزیتی ریفرنس کے حوالے سے ہے. حافظ الحدیث والقرآن امام الاولیاء حضرت مولانا محمد عبداللہ برخاسی رحمت اللہ علیہ کے جانشین، ولی کامل اساتذہ العلماء حضرت مولانا فیدور رحمان برخاستی رحمت اللہ علیہ، اسی طرح قطب الاقطاب حضرت میاں عبدالحادی دین پیر رحمت اللہ علیہ کی صاحبزادی کا کچھ دن پہلے انتقال ہوا، اسی طرح حضرت مولانا خیر محمد مکی حجازی رحمت اللہ علیہ کی صاحبزادی، ان کا بھی کچھ دنوں قبل انتقال ہوا، اسی طرح ولی کامل امام الاولیاء حضرت مولانا محمد عبداللہ بہلوی رحمت اللہ علیہ کی صاحبزادی، ان کا بھی کچھ دن قبل انتقال ہوا. تو یہ تقریب اس حوالے سے منعقد کی گئی ہے کہ ان نو ایک لوگوں کا تذکرہ کر کے ہم بھی ان کا جو مشن ہے، ان کا جو مقصد ہے، اس کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی زندگی کا سفر طے کریں. میں مختصراً اپنے پیارے تایا جان کی زندگی کے حوالے سے چند ایک باتیں جو میں نے ان سے سیکھی آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں. ان کی زندگی کا ایک سبق جو میں نے اپنی زندگی میں ان سے سیکھا کہ زندگی اگر تم نے گزارنی ہے تو اپنے اخلاق کو اعلیٰ کرو. وہ اکثر جو پروگرام ہوتا خاندان کا، جلسے کا، حسن اخلاق پر وہ زیادہ زور دیا کرتے تھے. اور حدیث مبارکہ میں بھی آتا ہے، امام الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس آدمی کے لیے جنت کے کنارے میں محل کا ضامن ہوں جو حق پر ہوتے ہوئے جھگڑے کو چھوڑ دے، اور اس آدمی کے لیے درمیانی جنت کے اندر محل کا ضامن ہوں جو جھوٹ کو چھوڑ دے اگرچہ وہ مذاق کے طور پر ہو. اور تیسرا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اس شخص کے لیے جنت کے اعلیٰ مقام میں محل کا ضامن ہوں لمن حسن خلقہ، جو اپنا اخلاق اچھا بنا لے. ہم نے ان کی زندگی میں یہ پہلو نمایاں دیکھا، اخلاق کے اعلیٰ پیکر تھے، اور اعلیٰ اخلاق کی تعلیم
زندگی سے یہ پیغام دیتے تھے کہ ہجوم غم میری فطرت بدل نہیں سکتا، کروں میں کیا، میری عادت ہے مسکرانے کی۔ ہم نے جب بھی دیکھا حالات جیسے بھی آئے وہ صبر شکر کے ساتھ زندگی بسر کرتے رہے۔ دوسرا ان کی زندگی سے جو ہم نے سبق سیکھا کہ اپنے اقادر کے نقش قدم پر چلتے رہو، کامیابی اسی کے اندر ہے۔ حالات جیسے بھی آئے اگر تم اپنے اقادر کے ساتھ، تمہارا دامن مضبوط ہے، تمہیں بھی کوئی پرواہ نہیں، تمہارا انجام اچھا ہوگا۔ اور وہ اپنی زندگی میں اپنے کردار سے مجھے آپ کو یہ بتلایا کرتے تھے کہ یہ حوادث کے طوفان تو آتے رہیں گے مگر ہم پھر بھی یوں ہی مسکراتے رہیں گے۔ لے کر مشن محمدی کو قدم اپنے آگے بڑھاتے رہیں گے۔ یہی وجہ تھی کہ وہ اس مشن کو لے کر انوار القرآن سے قرآن کی، حدیث کی، فقہ کی بہاریں انہوں نے پھیلائی۔ پھر یہ بہاریں حیدرآباد کی سرزمین سندھ کے اندر پتھور عمر کوٹ میں پہنچی، یہاں سے بہاریں چلی، پھر سرحد کے علاقے کے اندر نارام کاغان کے اندر دینی مدارس کو قائم کیا۔ یہ تو پاکستان کے ہیں، بنگلہ دیش کے اسفار ہوئے، وہاں پر دین کی اشاعت کے لیے گئے۔ اسی طرح یورپ کے ممالک کا سفر کیا، تو ان کی ساری زندگی کی تگ و دو اسی پر تھی کہ مشن محمدی پھیلے۔ میں آپ سے یہ کہنا چاہتا ہوں، آج آپ ان کی یاد کے حوالے سے آئے ہیں، آج پوری دنیا کا کفر مجھے آپ کو للکار رہا ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں ہم اسلام کو مٹا دیں گے، محمدی نظام کو لپیٹ کر رکھ دیا جائے گا۔ میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، کیا آپ نے محمد رسول اللہ کا کلمہ پڑھا ہے؟ مرکز حق کا جامعہ عربیہ مخدوم کے اندر آئے ہو، کیا آپ یہ عزم رکھتے ہو، یہاں سے یہ حوصلہ لے کر جاؤ گے کہ جسم میں جب تک جان ہے اور چلنے والا خون ہے، ہم خون کے آخری قطرے تک اسلام کے لیے اپنی جان نشاور کر دیں گے، محمد رسول اللہ کے نظام کے لیے اپنی زندگی قربان کر دیں گے، اپنی اولادوں کو دین میں لگائیں گے، قرآن کا حافظ بنائیں گے، عالم بنائیں گے، فقی بنائیں گے، ان کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سکھلائیں گے۔ یہی پیغام تھا حضرت درخواستی مولانا فیضان احمد درخواستی کا، وہ اپنی زندگی میں مجھے آپ کو یہی درس دیتے رہے۔ میرے بھائیوں، جانا ہر کسی میں ہے، موت کا پیالہ ہر کوئی پیے گا، اور خوش نصیب ہوگا جو میدان محشر میں محمد رسول اللہ کے سامنے سرخرو ہوگا۔ آج مال و دولت کی چمک دھمک میں ہم اتنا غرق ہو گئے، اتنا دھس چکے ہیں، آج اسلام پر دشمن تو دشمن اپنے حملہ آور ہیں۔ مجھے اپنے بیٹے کی فکر، مجھے اپنے خاندان کی فکر، مجھے اپنے کاروبار کی فکر، مجھے اپنی برادری کی فکر، مجھے اپنے ملک کی فکر، لیکن دین مصطفیٰ پہ یار و مددگار پھر رہا ہے، اسے کوئی پوچھنے والا نہیں، اس کی کوئی بات پرسی کرنے والا نہیں ہے۔ میں آپ سے یہ توقع رکھتا ہوں کہ آج آپ اس پروگرام کی وساطت سے یہ جذبہ لے کر جائے، یہ عزم لے کر جائے، یہ ولولا لے کر جائے کہ آج کے بعد ہمارا جینا مرنا نظام محمدی کے اشاعت کے لیے ہوگا۔ سب یہاں دیکھتے ہیں اس کے لیے۔ حضرت درخواست رحمت اللہ علیہ کی میت پڑی ہے اور کفن لپٹا ہوا ہے جمعیت علماء اسلام کے پرچم میں، تو وہ مجھے آپ کو یہ دعوت دے رہے ہیں، اگر یہ چاہتے ہو کہ اس ملک میں اسلام کا نظام آئے، اگر چاہتے ہو اس ملک کے اندر محمد رسول اللہ کے قوانین کی بالادستی ہو، تو پھر مجھے آپ کو جمعیت علماء اسلام کا دستے بازو بننا پڑے گا۔ دائیں بائیں نہ جائیے، یہ اکابرین کی جماعت ہے، شیخ الہند کی جماعت ہے، مفتی محمود کی جماعت ہے، حضرت ہزاری کی جماعت ہے، حضرت امروٹی کی جماعت ہے، اور یہ وہ جماعت ہے جب امام الاولیاء حافظ الحدیث والقرآن مولانا محمد عبداللہ درخواستی رحمت اللہ علیہ، سب کہہ دو رحمت اللہ علیہ، جب آپ کو جمعیت کا امیر بنایا گیا۔ حضرت فرماتے ہیں اتنی بڑی ذمہ داری تھی، میں بڑا پریشان تھا، پھر خواب میں مجھے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی، آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا،
عبداللہ پریشان نہ ہو, یہ صراط مستقیم والوں کی جماعت ہے. تو حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ کا جنازہ جمعیت کے پرچم میں لٹا ہوا, مجھے آپ کو یہ درس دے رہا ہے. آئیے جمعیت کا بازو بنیے, اسلام کی شاد کے لیے, دینی نظام کے نفاذ کے لیے. حضرت درخواستی رحمت اللہ علیہ کی زندگی سے جو تیسرا سبق مجھے آپ کو ملا ہے وہ یہ ہے کہ اپنا تن من دھن کی ہر دھڑکن جسم کی اللہ کے دین کی فکر پر قربان ہونی چاہیے. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو اسی طرح حضرت میاں عبدالحادی دین پوری رحمۃ اللہ علیہ اللہ کے ولی, ان کی صاحبزادی کا انتقال ہوا. یہ وہ اہلیہ محترمہ ہے کہ جن کے زندگی ساری سفید پوشی میں گزری ہے, زہد و تقویٰ میں گزری ہے. نماز کا یہ اہتمام ہے کہ اذان ہونے سے پہلے نماز کی فکر ہے. مجھے آپ کو بھی اس کی فکر کرنی پڑے گی کہ ہم پانچ وقت نماز اپنے وقت پر ادا کریں. سب کریں گے نا اس کے لیے انشاءاللہ. آپ جس مرکز کے اندر آئے ہیں الحمدللہ, اس مرکز کے اندر اللہ تعالی نے وہ انوار اور برکات رکھی ہے. اللہ تعالی مجھے آپ کو ان سے مستفید ہونے کی توفیق نصیب فرمائے. آخر میں بس اتنا ہی کہوں گا کہ نور و برکات کی جب کلی کھل گئی, نام بنتا گیا فدا و رحمان درخواستی, پھول کھلنے لگے کلیاں مسکرا اٹھی, آیا جب تیرا ذکر فدا و رحمان درخواستی. تو مفکر بھی تھا, تو مدبر بھی تھا, تو مذکر بھی تھا, تجھ کو کیا کیا نام دوں فدا و رحمان درخواستی. اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے تایا جان ولی کامل جانشین حافظ العزیز حضرت مولانا فدا نامہ درخواستی رحمت اللہ علیہ, اللہ تعالیٰ کی قبر کو نور سے بھر دے, جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرمائے, اور اللہ ہمیں ان کے مشن سے وابستہ نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.